بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے اور آپ سب کی زندگی ہمیشہ پھولوں کی طرح مہکتی رہیں, آمین ثم آمین. اس بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین لیٹسٹ کلیکشن بیوٹیفل آج آپ کے لیے, یہ فانوس کی طرح جو ارینجمنٹ کی جاتی ہے فانوس ٹائپ کی, وہ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں نیوی فانوس کی. یہ دیکھیے بہت ہی بیوٹیفل ارینجمنٹ ہے. یہ ڈائننگ ٹیبل پر کے اوپر کی جاتی ہے, بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. یہ خوبصورت کلیکشن ہے بیوٹیفل ان کی ارینجمنٹ. اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے. یہ دیکھیے جیسے فانوس لگائے جاتے ہیں اسی کی ارینجمنٹ ہے. یہ سب ہی تقریباً بہت خوبصورت کلیکشن ہے. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی. یہ ویسے زیادہ ارینجمنٹ میرج ہال میں کی جاتی ہے, بہت ہی بیوٹیفل ان کی کلیکشن ہے. بیوٹیفل کی ڈیزائن, ان کی ارینجمنٹ بہت ہی خوبصورت ہے. ویڈیو کو دیکھنے کا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. تہ دل سے ہم اپنے ویورز کے شکر گزار ہیں. اللہ پاک آپ سب پر اپنی بہت بہت رحمتیں عطا فرمائے, آمین. بہت ہی حسین بیوٹیفل کلیکشن, یہ سب ہی تقریباً بہت خوبصورت ارینجمنٹ ہے. لائک ضرور کیجیے گا پلیز, اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا, اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, اور ہمارے نیو دیکھنے والے ویورز سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. بہت ہی بیوٹیفل ارینجمنٹ ہے. ویڈیو دیکھنے کا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی بہت رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے, آمین ثم آمین. بہت ہی حسین ارینجمنٹ, خوبصورت کلیکشن. لائک ضرور کیا کیجیے اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کیجیے پلیز. آپ ہی کے لیے ہم یہ ویڈیو لے کر آتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی ویڈیو کسی طرح کی بھی ارینجمنٹ دیکھنی ہے تو آپ ہمیں ضرور بتائیے, انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہی ویڈیو لے کر آئیں گے جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں. وہی ارینجمنٹ سے ریلیٹڈ ہو یا ہوم ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ, جو بھی آپ دیکھنا چاہیں گے انشاءاللہ آپ کے لیے ویڈیو لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتیں عطا فرمائے, آمین.